السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد ما بعد. آپ تمام ناظرین کا استقبال کرتا ہوں ہمارے اس پروگرام وہ گناہ جنہیں معمولی سمجھا گیا ہے. ناظرین گزشتہ نشست میں ہماری بات چل رہی تھی گناہوں کے بارے میں کہ ایک انسان اگر گناہ کر کے اس دنیا سے اللہ کے پاس جائے گا اس کا انجام کیا ہوگا, اس کی کیا کیفیت ہوگی, اس کو کون سے عذاب میں وہاں پر جھلسنا ہوگا. اس تعلق سے چند ہی باتیں میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا تھا. وعدے کے مطابق میں نے آپ سے کہا تھا کہ انشاءاللہ اگلی نشست میں آپ کے سامنے گناہوں کے نقصانات, کہ ایک انسان اگر گناہ کرے گا, غلطیاں کرے گا, معاصی کے کام اگر انجام دے گا تو اس کے نقصانات کیا ہیں, کون کون سے وہ نقصانات ہیں کہ جو انسان کی زندگی کو تباہ و برباد کر دیں گے. میں سب سے پہلے نقصان کے بارے میں آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں. ناظرین سب سے پہلا اور سب سے بھیانک, سب سے عظیم نقصان یہ ہوتا ہے کہ انسان کے جسم کا سب سے عظیم مقام, انسان کے جسم کا سب سے اہم جگہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا دل بنایا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کے دل کے بارے میں بیان فرماتے ہیں حدیث مبارکہ کے اندر کہ خبردار اے لوگو, الا ان فی الجسد مزغہ اذا صلحت صلح الجسد کلو واذا فسدت فسد الجسد کلو الا وہی القلب. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ خبردار اے لوگو, تمہارے جسم میں ایک مزغہ ہے, ایک گوشت کا ٹکڑا ہے, اذا صلحت جب وہ صحیح رہتا ہے, صلح الجسد کلو پورا کا پورا جسم صحیح رہتا ہے, واذا فسدت اور جب وہ مقام بگڑ جاتا ہے, وہ مقام کے اندر جب خرابی پیدا ہو جاتی ہے, فسد الجسد کلو پورا کا پورا جسم برباد ہو جاتا ہے. الا وہی القلب, وہ کیا ہے, دل ہے. جب دل خراب ہوتا ہے آنکھیں بھی خراب ہو جاتی, جب دل میں خرابی پیدا ہوتی ہے زبان کے اندر خرابی پیدا ہو جاتی, جب انسان کے قلب میں خرابی آتی ہے اس کا لباس بدل جاتا ہے, جب قلب میں خرابی پیدا ہوتی ہے چہرے پر جو نور ہوتا ہے وہ بھی غائب ہو جاتا ہے, جب انسان کے قلب میں خرابی پیدا ہو جاتی ہے پوری زندگی تباہ و برباد ہو جاتی ہے. الا وہی القلب, وہ دل ہے. لیکن دل میں جب سدھار پیدا ہوتا ہے تو انسان کے جسم میں سدھار پیدا ہو جاتا ہے, اس کی نگاہیں غلط چیزوں کو نہیں دیکھتی, اس کی زبان سے غلط چیزیں نہیں نکلتی, اس کے کان غلط چیزوں کو نہیں سنتے ہیں, اس کی آنکھیں غلط چیزوں کو نہیں دیکھتی ہیں, اس کے جسم سے کوئی ایسا کام نہیں ہوتا ہے جس کام کو اللہ تبارک و تعالیٰ ناپسند کرتا ہو. پھر وہ وہی کام کرتا ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا ہوتی ہے. اللہ اکبر, گناہ کرنے کی بنا پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے, آپ یاد رکھیں ناظرین اکرام کہ جو بندہ گناہ کرتا ہے سب سے پہلے اس کا اثر نہ تو اس کے ہاتھ پر, نہ تو اس کے پیشانی پر, نہ تو اس کے زبان پر, نہ تو اس کے قدم پر, نہ تو اس کے جسم کے کسی حصے پر, اگر اثر ہوتا ہے تو اس کے دل پر ہوتا ہے. جس دل میں اللہ سے محبت ہے, جس دل میں رسول سے محبت ہے, جس دل میں قرآن سے محبت ہے, جس دل میں شریعت سے محبت ہے, جس دل میں قرآن کی آیتیں ہیں, جس دل میں حدیث مبارکہ ہے, اس دل کے اندر گڑبڑی پیدا ہو جاتی ہے. اور ایسی گڑبڑی والا دل لے کر کے ایک بندہ اللہ کے پاس جائے اور سوچے میں کامیاب ہو جاؤں گا, ہرگز کامیاب نہیں ہو پائے گا. اگر اسے اللہ کے پاس جانا ہے, اللہ سے اسے ملاقات کرنی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے اسے پیش ہونا ہے, کیا کرنا پڑے گا, اپنے دل کو صاف کرنا پڑے گا, ان برائیوں سے, ان گناہوں سے, ان گندگیوں سے اپنے دل کو صاف شفاف کر کے اللہ کے پاس حاضر ہوتا ہے. کیوں؟ اللہ رب العزت نے قرآن مجید کے اندر بیان فرمایا, اے لوگو, قیامت کے دن, یوم لا ينفع مال ولا بنون, قیامت کا دن ایک ایسا دن ہوگا کہ جس دن آدمی کو نہ اس کا مال نہ اس کے اولاد, دو ہی چیزوں پر آدمی فخر کرتا ہے نا, ایک تو کہتا میرے پاس بہت مال ہے,
اگر کبھی جیل میں بند ہوا پیسہ دے کے چھوٹ جاؤں گا. لا ينفعو نہیں نفع دے گی. جو منی پاور اس کے پاس ہے, جو بینک بیلنس کر کے رکھا ہوا ہے, قیامت کے دن منی پاور کوئی کام نہیں. وہ یہ سوچے کہ قیامت کے دن گناہوں کے بنا پر اللہ کو کچھ گھوس وغیرہ دے کر کے چھٹکارا مل جائے, نہیں, وہاں گھوس نہیں چلتا ہے, وہاں پر کسی قسم کا رشوت قبول نہیں کیا جاتا ہے. لا ينفعو نہیں نفع دے گی. مال اول نمبر کیا اللہ رب العزت نے ذکر کیا, مال. تو گنہگار آدمی اگر اس کے پاس پیسہ ہے تو پیسوں کی بنا پر اپنے گناہ پر گھمنڈ نہ کرے کہ میرے پاس تو پیسہ چھوٹ جاؤں گا, نہیں نہیں چھوٹ سکتا ہے. دنیا میں گھمنڈ پیدا ہو جاتا ہے, جب اس کے پاس مال آ جاتا ہے تو مال آنے کے بعد اس کے اندر ایک غرور سا آ جاتا ہے, وہ سوچتا میرے پاس پیسے ہر چیز میں خرید لوں گا, قیامت کے دن نیکیاں نہیں خرید پائے گا, قیامت کے دن جنت اس کے ہاتھ سے نکل جائے گی, وہ جنت اللہ تبارک و تعالیٰ سے نہیں لے سکتا ہے. یوم لا ينفع مال ولا بنون, اور نہ ہی تو اس کے بیٹے. بیٹے اس کی بنا پر بھی انسان میں فخر ہوتا ہے کہ میرے پاس تو مین پاور ہے, اگر کہیں پر جھگڑا ہوا سب بیٹوں کو لے آ کر کے اس کی پٹائی کر کے چلے جاؤں گا. قیامت کے دن نہیں چلنے والا ہے, وہاں بیٹا بھی فائدے مند نہیں ہوگا, وہاں پر بیٹی بھی فائدے مند نہیں ہوں گی, وہاں پر بیوی, وہاں پر ابا, وہاں پر چاچا, وہاں پر خالو, وہاں پر دوست, کوئی کام نہیں آنے والا ہے. کیا چیز کام آئے گی؟ الا من اتى الله بقلب سلیم, جس کو اللہ صحیح سالم دل دے دے, سلامتی والا دل جو لے کر کے آئے گا وہ کامیاب ہو. اللہ اکبر. ناظرین کرام, ہمارے پاس اگر سلامتی والا دل ہے, کوئی کہے گا سلامتی والا دل کیسے؟ سلامتی والا دل مطلب یہ, اس میں تین چیزیں آپ کو دیکھنی ہیں. آپ کا دل صحیح سالم اس وقت ہوگا جب اس میں تین قسم کی برائیاں نہیں ہوں گی. نمبر ایک, اس دل میں نفاق نہ ہو. نمبر دو, اس دل میں شرک نہ ہو. نمبر تین, اس دل کے اندر خواہشات کی اتباع نہ ہو. یہ تینوں چیزوں سے اگر وہ پاک ہوگا تب قیامت کے دن صحیح سالم ہوگا. ان تمام چیزوں سے اپنے آپ کو محفوظ رکھ کر کے, اور بعض لوگوں کا دل مردہ بھی ہو جاتا ہے, جن کا دل مردہ ہو گیا ہوگا وہ بھی کامیاب نہیں ہو پائیں گے. اللہ کے پاس جو دل لے کر کے ہمیں حاضر ہونا ہے وہ کون سا دل؟ سلامتی والا دل. ایسا دل جو بالکل صحیح سالم ہو, گناہوں سے پاک ہو, ایسا پاک آدمی جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس حاضر ہوگا, یاد رکھیں ایسا بندہ کامیاب ہو جائے گا. تو پتہ چلا ایک بندہ گناہ کرنے کی بنا پر اپنے دل کے اندر, جو اس کے اندر سلامتی والا دل جو اللہ رب العزت نے طلب کیا ہے, گناہ کرنے کی بنا پر قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس اب جائے گا, سلامتی والا دل نہیں ہوگا تو وہ ناکام ہو جائے گا. اور آپ یاد رکھیں گناہ کرنے کی بنا پر جو اثر ہوتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق اس کے دل پر ہوتا ہے. کیسے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں, ان العبد, جب بھی کوئی بندہ, چاہے کوئی مسلمان ہو یا کوئی غیر مسلم ہو, اللہ کو مانتا ہو یا نہ مانتا ہو, ان العبد اذا اخطا خطیئتا, جب بھی کوئی مومن بندہ غلطی کرتا ہے, کوئی بھی غلطی, مان لو کسی نے جھوٹ بول دیا, کسی نے کسی کو دھوکہ دے دیا, کسی نے کسی کے ساتھ زناکاری کر لی, کسی نے کسی کے ساتھ مکر کیا, کسی نے ابا سے چھپ کر کے سگریٹ پی لیا, کسی نے بیوی سے چھپ کر کے کچھ غلط کام کر لیا, کسی کو پتہ نہیں چلا. کچھ لوگ چھپ کر گناہ کرتے, سوچتے کسی کو نہیں معلوم, اللہ کو سب معلوم ہے. انہو علیم بذات الصدور, اللہ رب العزت ہمارے دل کی باتوں کو بھی جانتا ہے, کس سے چھپ کر کریں گے. کچھ لوگ گناہ ایک کرائٹیریا میں نہیں کرتے ہیں, مطلب ان کے لیے ایک رینج ہوتا ہے, ان کا تقوی ایک رینج والا ہوتا ہے, مطلب مسجد میں رہیں گے گناہ نہیں کریں گے. گناہوں سے کہاں آدمی اپنے کو بچاتا ہے؟ جہاں پر ایک شخص اپنے آپ کو سوچتا کہ یہاں پر میری بدنامی ہو جائے گی وہاں بچاتا ہے. اس لیے آپ نے دیکھے ہوں گے کچھ لوگ دھمکی دیتے ہیں کہ مسجد میں ورنہ بھی تجھے بتاتا, کئی سارے لوگ روزے سے ہوں ورنہ بھی تجھے بتاتا, مطلب روزے کی دھمکی دے کے, مسجد کی دھمکی دے کے, یہ حقیقی معنوں میں گناہ سے بچنے والا بندہ نہیں, یہ گناہ کرنے والا بندہ ہے. یہ ایسا بندہ ہے جو اپنے آپ پر کنٹرول نہیں کر پاتا گناہ کے وقت. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں, جب بھی کوئی بندہ کوئی بھی غلطی کرتا ہے, کوئی بھی غلطی, غلطی چھوٹی ہو یا بڑی. کچھ لوگ کہتے ہیں یہ بڑی غلطی تھوڑی نا, چھوٹی ہے. میں بتاؤں گا کہ چھوٹی کس کو کہتے ہیں, بڑی کس کو کہتے ہیں. جب بھی کوئی بندہ غلطی کرتا ہے
نُكِتَتْ فِي قَلْبِهِ نُقْطَةٌ سَوْدَاءَ, اس کے دل پر ایک کالا سیاہ دھبا رکھ دیا جاتا ہے. اللہ اکبر. ناظرین کیسے مٹائیں گے آپ, ہم تمام لوگ کیسے مٹائیں گے اس دھبے کو؟ کوئی ایسی مشین سائنسدانوں نے نہیں بنائی ہے کہ آپ کسی ڈاکٹر کے پاس جائیں, آپ یہ تو کہہ سکتے کہ میرا ایک جو وال ہے نا دل کا وہ خراب ہو گیا ہے, وہ بدلی کر دے گا. لیکن وہ جو دھبا پڑا ہوا ہے نا, اس دھبے کو کوئی بھی مشین ایسی نہیں نکلی ہے کہ اس دھبے کو مٹایا جا سکے, واللہ نہیں نکلی میرے بھائیوں. نُکِتَتْ فِي قَلْبِهِ نُقْطَةٌ سَوْدَاءَ, اس کے دل پر ایک کالا سیاہ دھبا رکھ دیا جاتا ہے, ایک ڈاٹ رکھ دیا جاتا ہے. جیسے سفید کپڑا ہو اس پر ایک کالا سا دھبا رکھ دیں نظر آتا ہے, اسی طرح جب بندہ غلطی کرتا ہے بظاہر کرتا ہے ہاتھ سے لیکن دھبا کہاں پڑتا ہے؟ دل پر. بظاہر کرتا ہے آنکھ سے, دھبا پڑتا ہے دل پر. بظاہر کرتا ہے شرمگاہ سے, دھبا پڑتا ہے دل پر. بظاہر کرتا ہے اپنے زبان سے, گالی دے دیا, کنٹرول ہوتا ہی نہیں, ٹرین میں چل رہا تھا جلدی جلدی دھکا لگ گیا, ماں بہن کی گالی شروع کر دی. بائک چلا رہا تھا کسی کا دھکا لگ گیا, بس گالی دینا شروع کر, کنٹرول نہیں اس کو. دھبا کہاں لگتا ہے؟ دل پر. وقت ہوا ایک چھوٹے سے وقفے کا, وقفے کے بعد انشاءاللہ آپ کو وہ باتیں بتائی جائیں گی. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے ظلم کا شکار ہوتی تھیں بیٹیاں, مان کر مصیبت اور نحوست زندہ درگور کر دی جاتی تھیں بیٹیاں. بیٹی راحت بنی اور بہن شفقت, بیوی سکون اور ماں کے قدموں میں جنت. آدم کی بیٹیاں, شیخ شمیم فوزی کے ساتھ دیکھیے اسلام میں کیوں ہے عورت کا بلند مقام, ہر بدھ دوپہر 3:30 اور رات 9:30 صرف آئی پلس ٹی وی پر, بہتر زندگی کے لیے. الرحمن الرحیم الملک القدوس. کیا آپ جاننا چاہتے ہیں آپ کے رب کے اچھے اچھے نام؟ کیا آپ جاننا چاہتے ہیں اپنے رب کی اعلیٰ اعلیٰ صفات؟ اللہ سبحانہ و تعالی کے اسماء حسنہ جانیے شیخ نور الحسن مدنی کے ساتھ اللہ تعالی کے مبارک و پاک ناموں اور صفات کی خصوصیات, ہر جمعہ رات 9:00 صرف آئی پلس ٹی وی پر, بہتر زندگی کے لیے. خوشگوار زندگی گزارنے کی تمنا ہر دل میں ہوتی ہے, لیکن سب نہیں جانتے کیسے گزاری جاتی ہے خوشگوار زندگی. خوشگوار زندگی کے اصول جانیے شیخ رضا اللہ عبد الکریم مدنی سے. آج کی ٹینشن بھری زندگی میں اپنے آپ کو خوش رکھنے کے اسلامی اصول, ہر بدھ رات 8:30 صرف آئی پلس ٹی وی پر, بہتر زندگی کے لیے. ہر نشانی ظاہر ہوگی. پوری دنیا کے اندر حالات بڑی تیزی سے بدل رہے ہیں, تو یہ ہمیں کس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے؟ دراصل حالات کی یہ تبدیلی اشارہ ہی قیامت قریب ہے. ہر علامت سامنے آئے گی. قیامت کی نشانیوں سے مراد وہ بھیانک واقعات ہیں جو آخری زمانوں میں رونما ہوں گے. قیامت سے پہلے جانیے شیخ مصطفیٰ اجمل مدنی سے ہر منگل رات 8:00 صرف آئی پلس ٹی وی پر, بہتر زندگی کے لیے. اپنے ڈی ٹی ایچ اور کیبل آپریٹر سے آج ہی سمپرک کریں. فری ٹو ایئر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین وقفے کے بعد آپ تمام ناظرین کا خیر مقدم کرتا ہوں. بات چل رہی تھی گناہوں کے بارے میں. فَإِذَا هُوَا نَزَعَ, اگر وہ بندہ اس غلطی کو چھوڑ دیتا ہے, مان لو غلطی ہو گئی, مومن ہوتا ہے کبھی کبھار, ہر انسان سے معاملہ یہ ہوتا ہے کہ کبھی کبھار اس سے ہو جاتی ہے, کبھی جانے میں کبھی انجانے میں, لیکن کوشش کیا ہونی چاہیے بندے کی کہ بندہ جب غلطی کرے فوراً اللہ تبارک و تعالیٰ سے توبہ کرنے کی کوشش کرے. تمحوہا,
غلطی کرنے کے بعد بندہ جب نیکی کا کام کر لیتا ہے, توبہ کر لیتا ہے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی غلطی کو مٹا دیتا ہے. تو اللہ کے رسول نے کیا بیان فرمایا, فَإِذَا هُوَ نَزَعَ, اگر وہ بندہ اس غلطی کو چھوڑ دیتا ہے, وَتَابَ, توبہ کر لیتا ہے. ایسی توبہ نہیں, ٹھیک ہے ابھی توبہ بعد میں پھر کروں گا, نہیں. کچھ لوگ ہوتے ہیں مغرب میں گناہ کریں گے, عشاء میں کہیں گے چلو توبہ کر لیں گے, پھر فجر میں گناہ, ظہر میں توبہ. اس طرح کی غلطیوں کو اللہ, جو پلاننگ کر کے گناہ کرتے ہیں ایسے لوگوں کو اللہ معاف نہیں کرتا ہے. ان لوگوں کو اللہ معاف کرتا ہے جو بندے صدق دل کے ساتھ یہ ارادہ کرتے ہیں کہ اے اللہ یہ غلطی تو مجھ سے ہو گئی, اب دوبارہ یہ غلطی نہیں ہوگی. وہ اللہ کے سامنے روتے ہیں, گڑ گڑاتے ہیں, اپنی غلطی پر شرمندہ ہوتے ہیں, ایسے لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ معاف کرتا ہے. تو اللہ کے رسول کیا معاف فرماتے ہیں, توبہ, توبہ کر لیتا ہے, واستغفر, اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے مغفرت طلب کر لیتا ہے. سقل قلبہ, اللہ اکبر, جیسے پہلے اس کا دل تھا ویسے صاف شفاف بن جاتا ہے. کس بنا پر؟ توبہ کرنے کی بنا پر, اس غلطی سے باز آنے کی بنا پر, اس غلطی سے رکنے کی بنا پر, اس گناہ سے باز آنے کی بنا پر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے دل کو صاف و شفاف کر دیتا ہے. وَإِن زَادَ زَادَتْ, لیکن غلطی کیا تھا اور کر دیا, ایک بار جھوٹ بولا تھا پھر سے بول دیا, کیا فرق پڑتا ہے, کون دیکھ رہا ہے, پھر سے بول دیا, پھر سے مکاری کر لی, پھر سے کسی کو ٹوپی پہنا دیا, وہ بیچارہ گیا تو بولا یار اتنا بڑا دھوکہ. وَإِن زَادَ زَادَتْ, اگر مزید زیادتی کرتا ہے, گناہ پہ گناہ کنٹینیو کرتا, اللہ اکبر, اللہ نے کیا کہا, وَهُوَ الرَّانَ الَّذِي ذَكَرَهُ اللَّهُ تَبَارَكُ وَتَعَالَى, یہی وہ زنگ ہے جس کا ذکر اللہ رب العزت نے قرآن مجید کے اندر کیا ہے. اللہ نے کیا کہا, كَلَّا بَلْ رَانَ عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ مَا كَانُوا يَكْسِبُونَ, ہرگز نہیں, ان کے کرتوتوں کی بنا پر, ان کے برے اعمال کی بنا پر, ان کے گناہوں کی بنا پر, ان کے گھٹیا کاموں کی بنا پر, ان کے معاصی کی بنا پر, ان کے دلوں پر دھبا لگ چکا ہے. اللہ اکبر, کتنا بڑا معاملہ میرے بھائی, کہ آپ خوبصورت بن کے گھوم رہے ہیں, دن بھر میں چار بار چہرے پر صابن لگاتے ہیں, میک اپ کرتے ہیں اچھا سے اچھا آدمی بننے کے لیے, لیکن دل گندا ہے, دل گندا ہے. آپ کا جسم کتنا خوبصورت کیوں نہ ہو کوئی فائدے کا نہیں. کوئی بندہ اچھا کپڑا پہن لے اور قلبی اعتبار سے گندا ہو وہ اچھا نہیں ہے. کیوں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں, ان اللہ لا ينظر الى اجسامکم, اللہ تمہارے جسم کی طرف نہیں دیکھتا ہے, کتنے موٹے تگڑے ہو, کتنا تمہارا جسم ایک دم فٹنس تمہارے اندر پائی جاتی ہے, نہیں. ان اللہ لا ينظر الى اجسامکم ولا الى صورکم, تمہاری بیوٹی کی طرف نہیں دیکھتا ہے, تم کتنے خوبصورت ہو, تم کتنے ہینڈسم ہو, نہیں. ولکن ينظر الى قلوبکم واعمالکم, اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے دلوں کی طرف دیکھتا ہے, تمہارے قلب کی طرف دیکھتا ہے کہ تمہارے قلب میں کتنا تقویٰ ہے, تمہارے دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتنی خشیت ہے, تم اللہ سے کتنا ڈرتے ہو, تم اپنے آپ کو گناہوں سے کتنا بچاتے ہو, تم اپنے آپ کو غلطیوں سے کتنا دور رکھتے ہو, یہ چیز اللہ تبارک و تعالیٰ دیکھتا ہے. ایک انسان کے قلب کی حالت, ایک انسان کے قلب کی کیفیت, ایک انسان کے قلب کے اندر کیا معاملہ چل رہا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ ان چیزوں کے بارے میں برابر خبر رکھتا ہے. ناظرین اکرام, میں یہ ذکر کر رہا ہوں کہ ایک بندہ اگر غلطی کرے گا, گناہ کرے گا, تو سب سے پہلا نقصان اور سب سے بڑا نقصان کہ اس کے جسم کا سب سے عظیم مقام اس کا دل بگڑ جائے گا. مشین ہی بگڑ جائے, انجن ہی خراب ہو جائے گا تو ٹرین چلے گی؟ نہیں چلے گی. انجن خراب ہونے پر مشین نہیں چلتی ہے, سب کو پتا ہے. جب آپ کا انجن ہی خراب ہے, آپ کے انجن میں ہی خرابی ہے, تو آپ نماز پڑھیں, آپ روزے رکھیں, آپ حج کریں, آپ زکات دیں, آپ بیانات سنیں, آپ سی ڈی کیسٹ سنیں, آپ کتابیں پڑھیں, کبھی اثر نہیں ہوگا. کیونکہ خصوصی طور پر ایک بندے کے دل پر جب زنگ لگ جاتا ہے, واللہ میرے بھائی, اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اس کے دل پر جب زنگ لگتا ہے نا, اس کو نصیحتیں بھی اثر نہیں کرتی, اس کو قرآن کی آیتیں پڑھ کر سنائی جاتی ہیں, اس کو حدیث مبارکہ بتائی جاتی ہے, بار بار اس کو قرآن کی آیت کریمہ پڑھ کر بتائی جاتی, کوئی اثر نہیں کرتا ہے. ذرہ برابر اس کی زندگی کے اندر کوئی تبدیلی پیدا نہیں ہوتی ہے, تھوڑی بھی بدلاؤ اس کی زندگی کے اندر نہیں آتی. کیوں؟ کیونکہ قلب کی حالت بہت خراب ہے. اسی لیے ابن القیم الجوزی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں, اللہ اکبر, کیا کہتے ہیں,
اذا قسى القلب, جب قلب میں شقاوت پیدا ہو جاتی ہے, جب قلب میں بدبختی پیدا ہو جاتی ہے, جب قلب میں گناہ کرنے کا مادہ بڑھ جاتا ہے, قحطت العین, آنکھوں سے آنسو کا نکلنا بالکل بند نہیں, اس کے آنکھوں سے آنسو نکلتے ہیں. ہاں, آنکھوں سے آنسو کب نکلتے ہیں؟ جب کسی سے بریک اپ ہو جاتا ہے, اس کی کوئی گرل فرینڈ ہے, بریک اپ ہو گیا, رو رہا ہے. کوئی لڑکی ہے, اس کے بوائے فرینڈ نے اس کو چھوڑ دیا, اندر ہی اندر رو رہی ہے. کیوں رو رہی ہے؟ بریک اپ ہو گیا ہے. لیکن ایک لڑکی کے بریک اپ بنا پر رو رہا, استغفر اللہ, کتنی گھٹیا بات ہے. کیوں ایسا ہوتا ہے؟ قلب کے شقاوت کی بنا پر, قلب کے بدبختی کی بنا پر, قلب کی حالت خراب ہونے کی بنا پر, برے حالات ہونے کی بنا پر, قحطت العین, آنکھوں سے آنسو کا نکلنا بالکل بند ہو جاتا ہے. پھر کیا معاملہ ہوتا ہے؟ کما ان البدن, مثال دے کر کہہ رہے ہیں, اللہ اکبر, مثال دے کر کیا کہہ رہے ہیں؟ کما ان البدن اذا مرض, جیسے ہمارا جسم ہوتا ہے, اگر ہمارا جسم میرے بھائیو بیمار ہو جائے, ناظرین آپ خود سوچیں کہ اگر ہمارا جسم بیمار ہو جائے تو بیمار ہونے کے بعد آپ اس کو بریانی کھلائیں, آپ اس کو اچھے سے اچھے مشروب پلائیں, بہترین فائیو سٹار کا کھانا لا کے کھلائیں, کچھ اثر نہیں کرے گا. کینسر والے مریض کو آپ اچھا کھانا کھلائیں, کسی کو بہت ہائی بڑی بیماری ہو گئی ہے, آپ اس کو اچھا کھانا کھلائیں گے, بیمار جسم پر کھانا اثر نہیں کرتا ہے. اسی طریقے سے کذالک القلب القاسیہ, کہتے یہی مثال ہے سخت دل والوں کی, یہی مثال ہے برے دل والوں کی, یہی مثال ہے ان لوگوں کی جو غلطیاں کرتے ہیں مگر اپنی غلطیوں سے وہ توبہ کرنے کی کوشش نہیں کرتے. اللہ اکبر. پھر کیا معاملہ ہوتا ہے؟ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی باتیں سنتا ہے, وہ قرآن کی آیتیں سنتا ہے, وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی باتیں ہر بیان ہر مجالس میں سنتا ہے, لیکن اس کی زندگی کے اندر کوئی تبدیلی نہیں آتی ہے. اور یہی بات اللہ رب العزت نے قرآن مجید کے اندر ذکر کیا, ارے مومن تو وہ ہوتا ہے, ریئل معنوں میں ایمان والا تو وہ ہوتا ہے کہ جب وہ اللہ کی باتیں سنتا ہے تو تبدیلی کہاں پیدا ہوتی ہے؟ دل میں. انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم, ارے مومن تو وہ ہوتے ہیں, کون؟ بڑی بڑی جو باتیں کرتے ہیں ناظرین, وہ نہیں جو بڑی بڑی باتیں کریں ایمان ہی ایمان, نہیں, مومن وہ ہوتے ہیں. انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله, جب انہیں اللہ کی یاد آتی, وجلت قلوبهم, ان کے دل ڈر جاتے ہیں. اللہ اکبر. کیسے ڈر جاتے ہیں؟ مثال بہت سارے ہیں. فضیل ابن عیاض رحمۃ اللہ علیہ وہ کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ ایک روز, یہ بہت بڑے چور تھے, کہتے ہیں ایک مرتبہ میں چوری کرنے کے لیے جا رہا تھا, میں جیسی ہی دیوار پر چڑھا ایک شخص قرآن کی آیت کریمہ پڑھ رہا تھا. کیا آیت کریمہ؟ الم یعنن الذین آمنوا ان تخشع قلوبهم, کہ اے ایمان والو تمہارے لیے کون سا وقت آئے گا کہ تمہارے دل اللہ کی یاد سے ڈر جائیں, اللہ کے ذکر سے تمہارے دلوں میں خشیت پیدا, کب آئے گا تمہارے لیے وہ وقت؟ کہتے ہیں میں دیوار پر چڑھا ہی تھا, میں نے آیت کریمہ سنا, میں نے کہا بس بس, میں ڈر گیا, میرے اندر خوف آ گیا. مومن وہ ہوتا ہے جو اللہ کی باتیں سن کر, اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کو سن کر کے اس کے دل کی کیفیت بدل جاتی. ہمارے دل کی کیفیت بدلتی نہیں, توڑی بھی نہیں بدلتی, ہلکی سی بھی چینجنگ نہیں آتی, ہلکا سا بھی بدلاؤ ہمارے اندر پیدا نہیں ہوتا ہے. کیوں بدلاؤ اس لیے نہیں پیدا ہوتا ہے کہ ہمارا قلب زنگ کا شکار ہو گیا ہے, پورا دل کیا ہو چکا ہے؟ زنگ لگ چکا ہے. اب اس کی دھلائی اچھی طریقے سے کرنی پڑے گی, اس کو کسی بھٹی میں ڈال کے دھلنا پڑے گا. وہ بھٹی کہاں ہے؟ علاج کے طور پر انشاءاللہ بتاؤں گا کہ کسی کے قلب کے اندر اگر گناہ بھر چکے ہوں, گناہ پہ گناہ ایسا بندہ کر رہا ہے, وہ بندہ کیا کرے؟ وہ بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارگاہ میں کون سی دعائیں پڑھے کہ جس کے قلب میں اگر خرابی پیدا ہو گئی ہو. ناظرین کرام, خلاصے کلام یہ, ایک بندہ اگر غلطی کرے گا, سب سے عظیم نقصان, سب سے بڑا نقصان یہ ہوگا کہ اس کے جسم کا سب سے عظیم مقام اس کا دل خراب ہو جائے گا, اور قیامت کے دن اللہ کے پاس کیا لے کر جائے گا؟ نہ مال نہ اولاد, یہی دل لے کر کے جائے گا. تو ہمیں جائزہ لینا ہے کہ ہمارا دل کس لیول کا ہے, اس دل میں کس کی محبت ہے, اللہ کی محبت ہے, رسول کی محبت ہے, قرآن سے محبت ہے, شریعت سے محبت ہے. تو ہمارا یہ دل صحیح سالم ہے کہ نہیں, ہمارا یہ قلب سلیم ہے کہ نہیں. قلب سلیم ہے تب تو خوشی کی بات ہے, اور اگر قلب سلیم نہیں ہے تو اللہ سے ہمیں دعا کرنی ہے
کہ اللہم انی اسالک قلبا سلیما، اے اللہ تو ہمیں سلامتی والا دل دے دے، اے اللہ ایسا دل عطا فرما دے جس دل کے اندر تیری رضا ہو، جس دل کے اندر تجھ سے محبت ہو، جس دل میں تیرے نبی سے محبت ہو، تیری شریعت سے محبت ہو، اے اللہ تبارک و تعالیٰ تو ہمیں ایسا بنا دے۔ تو ناظرین اکرام، آج کی اس نشست میں میں نے آپ کے سامنے گناہ کرنے کے نقصانات میں سے سب سے پہلا نقصان ذکر کیا کہ انسان اگر گناہ کرتا ہے تو اس کے جسم میں سب سے عظیم مقام اس کا دل خراب ہو جاتا ہے، اور جب دل خراب ہوتا ہے پورا جسم خراب ہو جاتا ہے۔ اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے دل کی اصلاح کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اگر ہم برائیوں میں ملوث ہیں، اے اللہ ہمارے قلب کی تو اصلاح کر دے، اے اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو کائنات میں جب تک زندہ رکھ کتاب و سنت پر زندہ رکھ، خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو۔ ناظرین آپ دیکھتے رہیں ہمارے پروگرام وہ گناہ جنہیں معمولی سمجھا گیا ہے۔ انشاءاللہ اگلی نشست میں دوسرا نقصان بتایا جائے گا۔ جب تک کے لیے ہم آپ سے رخصت چاہتے ہیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔